والصلاة والسلام على جميع الأنبياء. حوزہ علمیہ میں بہت سے طلباء علم کی جستجو میں آتے ہیں اور یہاں حصول تعلیم کے مشکل طریقہ ہائے کار کو اپناتے ہیں، لیکن کون سی بات موجب بنتی ہے کہ ان میں سے بعض افراد زیادہ آگے نکل جاتے ہیں اور مؤثر واقع ہوتے ہیں؟ ان کا علم و دانش، ان کے نظریات، نظریات کی تشریح و بحث، دیگر علوم کی طرف بڑھنا، یا ان کا شیوا و طریقہ کار، یا ان کے شاگرد، ان کے اساتذہ، ان کی تقاریر و خطبات، یا زمانے کی چال اور ان کا نصیب؟ ممکن ہے کہ کہا جا سکے کہ علامہ کی سب سے اہم کوشش فلسفہ و عرفان کو آگے بڑھانا تھا۔ علامہ جوادی عاملی بیان کرتے ہیں کہ فلسفے نے اپنے دلائل منطق سے اکٹھا کیے ہیں، اور فقہ اپنے دلائل کو علم اصول کے ذریعے سامنے لائی ہے۔ اسی طرح عرفان بھی اپنی تشریحات کو فلسفہ عرفان کے ذریعے پیش کرے گا۔ اگر با استظهار کسی بخواهد یہ مطلبی رو بفهمد، این سامان ندارد، و اگر بخواهد روشمندانه اختلاف داشته باشد سامان بخواهد. بنابراین خود فلسفه این بیسامانی خودش را با منطق حل کرد، مثل اینکه فقه بیسامانی خودش را با اصول حل کرد. ما اول فنی به نام اصول نداشتیم، نه اصول داشتیم نه قواعد فقهی، اول فقه داشتیم و بس. از درون فقه، از مسئله فقهی قواعد فقهی در آمد و از اونجا قواعد اصولی در آمد. چون توسعه پیدا کرد جداگانه نوشته شد و فقه را از اون تشتت و پراکندگی نجات داد. ما اول منطق نداشتیم، ما فلسفه داشتیم، منطق را فلسفه تولید کرد. فلسفہ باتیں کرتا ہے اور عرفان خاموش رہتا ہے، وہ عقل کو بالوں پر دیتا ہے اور یہ عقل کے بالوں پر کاٹ دیتا ہے۔ وہ نور ہے اور یہ نار ہے، وہ درس ہے اور یہ سینے میں ہے، اس سے دلشاد ہوں گے اور اس سے دلدار۔ وہ تمہیں خدا کی جستجو میں بھیجے گا اور یہ تمہیں خدا سے عشق سکھائے گا۔ وہ خدا کی طرف دھکیلتا ہے اور یہ خدا تک پہنچا دیتا ہے۔ وہ راستہ ہے اور یہ انتہائی راہ، وہ شجر ہے اور یہ ثمر، وہ فخر ہے اور یہ فقر، وہ کہاں اور یہ کہاں۔ علامہ کی تصنیفات میں سب سے زیادہ ایسے موضوعات ہیں جو فلسفہ عرفان کے گرد گھومتے ہیں،
ایک شعبہ عرفان نظری ہے، اس پر ابن عربی کی کتاب فصوص الحکم تاریخی اہمیت کی حامل ہے۔ اگرچہ عرفان اسلامی تشیع کے مکتب سے پیدا ہوا ہے اور راہ تصوف میں وہ افراد جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو اپنا مولا قرار دیتے ہیں، ان کے ذریعے اس نے ترقی پائی، لیکن ہمیشہ تمام شیعہ علماء دین اور تمام حوزہ دینی نے عرفان اسلامی کو قبول نہیں کیا، بلکہ ان میں سے بعض اسے قبول کرتے تھے۔ عرفان کو قبول کرنے یا اسے رد کرنے، اس کی تشریح اور وسعت کی کیفیت پر نظریات کی بنیاد پر علماء دین کی رائے مختلف ہے۔ بہت سے علماء دین جو کہ بلند مرتبہ عرفا بھی تھے، اپنے اعتقادات کی بنیاد پر کافر قرار دیے گئے اور ان کی مذمت کی گئی۔ عرفان نظری پر ایک اہم اور خوبصورت کتاب شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کی کتاب فصوص الحکم ہے۔ علماء و غیر علماء کی طرف سے اس پر بہت سی شروح لکھی گئی ہیں۔ علامہ حسن زادہ آملی نے نہ صرف یہ کہ کئی سال تک فصوص الحکم کو پڑھایا ہے، بلکہ عربی زبان میں اس پر ایک شرح بھی لکھی ہے۔ یہ شرح ان کے ایک شاگرد کے ذریعے فارسی زبان میں ترجمہ ہو کر شائع ہو چکی ہے۔ بعد از این درس‌ها گفتیم حالا فصوص محی الدین و شرح فصوص قیصری رو بله بحث داشته باشیم که به تعبیر بزرگواران ما تفسیر انفسی قرآن کریم است. ما این تفسیر انفسی رو شروع کردیم و این کتاب هم، کتاب شرح فصوص ما هم به فارسی چاپ شده است الحمدلله. ایشون معروف به ابن عربی میگن، محی الدین ابن عربی، ایشون فصوص را 27 فصل از حضرت آدم تا حضرت خاتم 27 فصل که من تفصیلش را در همین اول شرح فصل فاطمی آوردم که 3-4 نفرشون از انبیا نیستن، بقیه از انبیا هستن. این 27 نفر مثلا یکی از اونها حضرت لقمان علیه السلام، اگرچه خب انسان بله فوق العاده است، اما از انبیا نبودن جناب ایشون. ابن عربی فصوص الحکم کے مقدمے میں بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے اس میں تاریخ کی نیک اور پاک دامن خواتین کے بارے میں کیوں کچھ تحریر نہیں کیا، لیکن یہ سوال ہمیشہ سے علامہ کے ذہن میں باقی رہا ہے۔ و من داشتم نگاه میکردم، باز همون ایده در دل من بود که خب راجع به حضرت مریم هم یه فصلی بود، اما خب ایشون معذورن، میگه اینطور پیغمبر به من فرمود، حضرت دیگه ما که چون چرا نمیتونیم داشته باشیم. اما آمدم، عزیزان آمدن منزل معامل برای درس، پیش از درس اون عزیز من منو بود اتاق دیگر رو منزل ما رو گفته حرفی دارم بفرمایید. گفت من دیشب، من به حال خودم نشسته بودم در حالت مراقبت، حضور، توجه، اینا هست آقا جان، اینها هست جناب دکتر منصوری عزیز، اینها هست آقا جان. بله. بعد این عزیزم که در کتاب از ایشون اسم بردم و واقعش نقل کردم، بعد به من فرمود که من نشسته بودم که از این القاعات صبوحی الحمدلله خیلی هم داره، گفت که دیدم به گوشم رسیده، به من القا کردن فس و حکمت اسمتیه فی کلمت فاطمیه. من وادیم عجب جمله عرشیب و زیبا بلند بنده ایشون بل گفت دیشب در حالت مراقبه ای رو به من دادن که من نشسته بودم به من دادن. بنده به ایشون عرض کردم که دیگه بر من حتم شده است که باید شرح فصل به عنوان تکمیله فصوص، فصوص الحکم، بنده شرح فصلی داشته باشم و شروع کردم به فصل و حکمت اسمتیه فی کلمت فاطمیه که تیترش از بنده نیست، این جمله از بنده نیست، از اون آغاز. و من شروع کردم راجع به مقامات سیده نساء عالمین عصمت الله الکبری به اندازه درایتم.
علامہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے خاص عقیدت رکھتے ہیں۔ وہ امام حسن عسکری علیہ السلام کا قول نقل کرتے ہیں کہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا آئمہ معصومین پر حجت خدا ہیں اور آئمہ معصومین لوگوں پر حجت خدا ہیں۔ اس بات کا منکر نہیں ہوا جا سکتا کہ عرفان کی آزاد شکل بسا اوقات دینی مفاہیم میں ذاتی تصورات اور رائے کے لیے راہ کو ہموار کرتی ہے، جبکہ عرفان نے ہمیشہ دین کے مفاہیم کا دفاع کیا ہے اور انہیں وسعت دی ہے۔ دینی عرفا ہیں جو خوش روی سے ادبیات کی طرف بھی متوجہ رہتے ہیں اور خوش خطی کو پسند کرتے ہیں، فطرت کا احترام کرتے ہیں اور خدا تعالیٰ کے بارے میں صرف لطف و مہربانی کا تصور کرتے ہیں۔ از آثارمون اینجا دفتر دل است، دفتر دل کتابی صاحب نوشته ایست عرفانی، مطالبی است تقریبا به استقبال جناب شیخ شبستری رفتیم، اونجا دفتر دل رو به اون سبک گلشن راز گفتیم، 19 بند به عدد حروف بسم الله الرحمن الرحیم، مطالب عرفانی اسلامی را در این 19 بند راجع مقامات انسانی پیاده کردیم. طریقش اینه که به بسم الله الرحمن الرحیم است که عارف در مقام کن مقیم است. ان کا دفتر دل 19 باب پر مشتمل ہے، یہ حروف بسم اللہ کے عدد کے برابر ہے، ان میں سے ہر ایک باب میں 70, 80, 100, 120 بیت سے لے کر 145 بیت تک موجود ہیں۔ وہ فرماتے تھے کہ ان اشعار میں سے ایک شعر بھی میں نے خود نہیں کہا، میرے نہیں ہیں، مجھے عطا کیے گئے ہیں۔ ایک رات لاری جان کے گاؤں ایرا میں مغرب و عشاء کی نماز کے بعد جب میں گھر کی طرف واپس آ رہا تھا، اپنے بیٹے جناب علی سے کہا، اگر آج رات مجھے اپنے حال پر چھوڑ دو اور میں ان پہاڑوں، دروں اور صحراؤں میں چلا جاؤں، صبح آپ کے لیے 1000 بیت شعر لے کر آؤں گا۔ بالآخر اس رات گھر میں میری حالت بہت عجیب تھی، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، بس یوں ہی اشعار کا نزول ہو رہا تھا اور میں لکھ رہا تھا، کبھی تھک جاتا تو استراحت کرنے چلا جاتا اور کچھ ہی دیر بعد میری حالت عجیب ہو جاتی اور شعر ذہن میں آ جاتا، میں اٹھتا اور چراغ کی لو کو زیادہ کرتا اور لکھنا شروع کر دیتا۔ میں نہیں جانتا کہ اس رات کیا ہو گیا تھا جو اس طرح ہوا، اور دفتر دل کے اکثر اشعار اسی رات کے ہیں۔ علامہ دوسرے شعرا اور بلند مرتبہ عرفا کی مانند اس بات سے کہ خود کو اشعار کے قافیے ردیف میں قید دیکھتے ہیں، رنجیدہ خاطر رہتے ہیں، وہ افسوس کرتے ہیں، وہ دفتر دل کے اختتام پر خدا تعالیٰ سے شکوہ کرتے ہیں کہ دفتر دل ان کے لیے حجاب بن گیا ہے، ان کے بجائے کہ وہ خود اور اپنے خدا کے بارے میں توجہ کریں، شعر اور نظموں میں کھو گئے ہیں۔ اس طرح کی شکایات غم سے بھرے دل کی علامت ہیں، وہ تجربات کو بیان کرنے والا ہونے کے بجائے عرفانی تجربات کو بیان کرنے والے ہیں۔ دینی علماء اور عرفا کا ہمیشہ یہ احساس رہا ہے کہ وہ خود کو لوگوں پر فدا کر دیں یا اپنے اوپر، دوسروں کی دنیا و آخرت کے لیے کوشش کریں یا اپنی دنیا و آخرت کے لیے، یا کوئی تیسرا راستہ اختیار کریں۔ وہ اپنے کاموں کے لیے بہت منظم پروگرام بناتے تھے، ان کے پاس ایک چھوٹی سی ڈائری ہوا کرتی تھی، وہ جو پرانے وقتوں میں پلاسٹک کی ملا کرتی تھی، اس پر لائنیں لگاتے تھے اور اپنے روزمرہ کے تمام کام ایک ایک کر کے لکھا کرتے تھے۔ اپنے درس کو، عبادت کے اوقات کو، تقریباً ہر چیز لکھا کرتے تھے، گھر کے کاموں کو بھی وہ لکھتے تھے اور آخر میں خود کو نمبر بھی دیا کرتے تھے۔ یہ بہت مشکل کام ہے کہ انسان انہیں لکھے،
اور انصاف سے کام لیتے ہوئے اپنے آپ کو کہیں 18، کہیں 16 اور کہیں 17 نمبر دے، بہت مشکل ہے۔ خدایا، میں سورج، چاند، ستاروں سے شرمندہ ہوں، جنوں ان سے شرمندہ ہوں کہ سب اپنے کاموں میں مستقل مزاج ہیں، اور تیرا یہ بندہ سست اور غیر مستقل مزاج ہے۔ سب کہتے ہیں خدا کہاں ہے، حسن پوچھتا ہے غیر خدا کہاں ہے۔ الہی نامہ ان کی مشہور ترین تصنیف ہے، کیونکہ وہ علامہ کی تمام ریاضتوں اور سختیوں، مکشفات، آگاہیوں اور لاعلمیوں کا نتیجہ ہے، جو مادی دنیا کے ہنگاموں سے دور ہو کر لکھا گیا ہے۔ الہی نامے میں ہم علامہ کی پیچیدہ شخصیت کا سامنا کرتے ہیں۔ ان کی تحریر اور مختصر جملے ہمیں قدیم زمانے میں لکھی جانے والی تحریروں کی یاد دلاتی ہے۔ اس کی مثال جناب انصاری کا الہی نامہ ہے۔ کبھی ان کے ہم پلہ ہو کر بات کرتے ہیں، الہی نامے میں علامہ کا مہربان چہرہ نمایاں ہوتا ہے، جو کہ ان کی علمی تحریروں میں واضح نہیں ہے۔ فرض کریں آپ کسی کمرے کے اندر بیٹھے ہیں اور باہر کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ کھڑکی سے آپ کبھی رنگین رسی دیکھتے ہیں جس میں مختلف رنگ نظر آتے ہیں، کبھی سرخ، کبھی نیلا اور کبھی سفید نظر آتا ہے۔ لیکن جب کمرے سے باہر آئیں گے اور دیکھیں گے کہ کوئی مکان کی چھت سے ایک رنگین رسی کھڑکی کے سامنے ہلا رہا ہے، تو اس رسی کے بارے میں آپ کے خیالات تبدیل ہو جائیں گے۔ کمرے کے اندر سے ہم ہر دفعہ میں ایک رنگ دیکھ رہے تھے، لیکن باہر آ کر ہم اس کے تمام رنگوں کو اکٹھا دیکھ رہے ہیں۔ یہ وہ دلیل ہے جو علامہ دنیا کو سمجھنے کے لیے عرفان، برہان، فلسفہ، قرآن اور علم کے بارے میں استفادہ کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک یہ سب ایک ہی ہیں، صرف اس مادی جہان کے وجود سے باہر آنا اہم ہے تاکہ اس مادی دنیا کے بارے میں ہمارا فہم تبدیل ہو جائے۔ صرف زمان و مکان کے وجود سے باہر آنا اہم ہے۔ کتاب قرآن، عرفان اور برہان ایک دوسرے سے الگ نہیں ہیں۔ یہ بات حوزے کی مشہور فلسفی پالیسی سے متعلق ہے، وہ پالیسی جس پر ملا صدرہ کے زمانے سے حوزے کے بزرگان اور علماء عمل کرتے چلے آ رہے ہیں، اور آج تک بھی کئی ایک علماء کی بحث و گفتگو کا موضوع یہی ہے۔ اس پر حمایت کرنے والے اور مخالفین بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں، جو اس نظریے کی تائید یا مخالفت میں اپنے نظریات رکھتے ہیں۔ اگرچہ یہ نظریہ نیا نہیں ہے، لیکن علامہ نے مختلف ادوار میں، مختلف انداز میں، اپنی تصنیفات اور دروس میں اس پر تاکید کی ہے۔ اس بات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عقلی رائے باطل، عقلی علوم بے نتیجہ اور دلائل نامکمل ہیں، کیونکہ خود قرآن کریم، جو وحی کی سب سے اہم منطق ہے، اپنے حقائق کے سمجھنے کے لیے صاحب علم افراد سے بعض اضافی باتیں بیان فرماتا ہے، کبھی عقل مندوں، کبھی دانشوروں اور کبھی اہل دل سے بیان فرماتا ہے۔ علم فلسفہ، عرفان اور معقولات میں اول درجے کے ماہرین جیسے بو علی سینا، فارابی، خواجہ نصیر الدین طوسی، میر داماد، ملا صدرہ، علامہ سبزواری اور ان کے اپنے اساتذہ کے علاوہ ابن عربی، غنوی اور ابن عربی کے بعض پیروکاروں کو خصوصی اہمیت دیتے تھے۔ یہ ان کا طریقہ کار تھا۔ وہ افراد جن کا عرفانی نظری کے حوالے سے بڑے صاحب علم افراد میں نام لیا جاتا ہے، اور فلسفے میں جن بڑے افراد کا نام لیا جاتا ہے، شیخ اشراق کا نام بھی شامل کرتے ہیں۔ پہلے میرے ذہن میں ان کا نام نہیں رہا، یہ شخصیات تھیں۔ ان کا سب کو اکٹھا کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ اصل میں وہ حکمت اسلامی کی روح واحد کے بارے میں متوجہ ہو گئے تھے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب کو اکٹھا کرنے کا طریقہ متضاد نظریات کو جمع کرنے کے مترادف ہے،
لیکن میرے خیال میں ایسا نہیں تھا، کیونکہ وہ دو کام کیا کرتے تھے، ایک یہ کہ پہلے تمام موضوع کی روح کو سامنے رکھتے اور پھر جہاں کہیں اختلاف ہوا کرتا تھا اس کی طرف متوجہ ہوتے، اور وہ جس بلندی پر پہنچنا چاہتے تھے مطلب کو اس مقصد تک لے جاتے تھے۔ یہ تھا وہ طریقہ جسے وہ انجام دیا کرتے تھے۔ میں مثال پیش کرتا ہوں کہ حکمت اسلامی کی روح واحد عقل اور شریعت کے ساتھ شہود کو بھی قبول کرتی ہے، ان تینوں کو ایک دوسرے کے ساتھ قبول کرتی ہے۔ وہ اس روح واحد کو تلاش کرتے تھے جو کہ میری نظر میں قابل بحث ہے۔ اس کے ذریعے عقل دورہ اسلامی کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ابھی فرصت نہیں ہے، اگر آپ چاہیں گے تو بعد میں عرض کروں گا کہ یہ کس طرح کی عقل ہے، یعنی ایسی عقل جس سے فلسفے میں استفادہ کیا جاتا ہے۔ وہ ایک خاص قسم کی عقل ہے، بالکل عام عقل کی طرح کام کرتی ہے، کچھ وسعتیں اپنے دائرہ کار میں رکھتی ہیں، کیونکہ عرفان نظری اس چیز کو بحث کرتا ہے جس چیز کے بارے میں فلسفے کی بحث کرتا ہے، لہٰذا ان دونوں کے درمیان یہاں گفتگو کی راہ کھل جاتی ہے۔ اس نظریے کو قبول کرنے یا نہ کرنے پر علماء کے درمیان بہت گہرے اختلافات موجود ہیں۔ دینی علوم کے ساتھ فلسفے کو بھی قبول کرنے یا نہ کرنے، صدرائی فلسفے کو ماننے یا رد کرنے کے اختلافات اسی سے متعلق ہیں۔ وہ ملا صدرہ کے فلسفے اور حکمت متعالی کو مشائی اور اشراقی فلسفے پر ترجیح دیتے تھے، لہذا وہ کوشش کرتے تھے کہ اس روح واحد کو حاصل کریں۔ کہیں اگر فاصلہ ہوتا، مثلا جب ہم اشارات کو پڑھ رہے تھے، وہ کوشش کرتے تھے کہ اشارات اور شفا سے استفادہ کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آخر میں اپنی بات بھی ضرور کہتے تھے جو کہ ملا صدرہ کی بات ہوا کرتی تھی، یعنی یہاں تک لے آتے تھے جس قدر قدمہ کی بات قبول کی جا سکتی تھی اسے بیان کرتے تھے۔ پھر بعد میں ملا صدرہ اور جناب ابن عربی کے حوالے سے بھی یہی کام کیا جاتا تھا، کیونکہ ان کی تعبیر یہ ہوا کرتی تھی کہ جس قدر صدرہ نے ابن عربی کے سامنے زانو طے کیے ہیں کسی دوسرے کے سامنے نہیں کیے، نہ فارابی اور نہ ابو علی کے سامنے۔ یہ ان کے کام کی بلندی ہے، جس کی دلیل یہ تھی وہ اس بات کے قائل تھے کہ قرآنی حقیقی توحید وہی ہے جسے عرفا بیان کرتے ہیں۔ وہ اس بات کو علامہ طباطبائی سے نقل کیا کرتے تھے کہ توحید عرفانی نہ کہا کریں بلکہ توحید قرآنی کہیں۔ جہاں شناسی پر وہ ایک طائرانہ نگاہ رکھتے ہیں، اس جہان شناسی کی نگاہ کو جناب صدرہ فلسفے سے عرفان کی طرف لے کر آئے ہیں۔ خود جناب صدرہ کہتے ہیں کہ علیت کو وجہ ہونے سے تجلی کی طرف ارتقا دیں، یہاں تک کہ وہ وحدت ذات تک پہنچیں، عرفان تک پہنچ جائے۔ اور خود جناب صدرہ کہتے ہیں کہ میں نے اس ذریعے فلسفے کو مکمل کیا ہے۔ امام محمد غزالی اگرچہ فلسفے پر تنقید کرنے والے ایک بڑے ناقاد تھے، انہوں نے مشائی حکمت پر بڑھ چڑھ کر تنقید کی ہے، لیکن ان اعتراضات کی وجہ سے اسلامی فلسفے میں اشراقی فلسفے کی فکر کے لیے راستہ کھل گیا۔ غزالی کے بعد شیخ اشراق، جو کہ حکمت اشراقی کے بانی اور مروج ہیں، انہوں نے مشائی حکماں پر تنقید کے ذریعے ان کی فکری و نظری بنیادوں کو کمزور کر دیا۔ ان کی اپنی حکمت جو ایک طرح سے ہر مسیح حکمت یا افلاطونی حکمت ہے اور قدیم ایران سے منسوب ہے، مشائی حکمت کی شہرت کو کم کر نہ سکی۔ اگرچہ ابن رشد کے ذریعے ایک مرتبہ پھر مشائی حکمت نے ایک نیا رنگ پکڑ لیا، لیکن یورپ میں رونسانسی دور کے بعد اور مسلمانوں سے رابطے کمزور پڑنے کے بعد یہ حکمت تنزلی کا شکار ہو گئی۔ سہروردی حکمت اور اس کے بعد ملا صدرہ کی حکمت متعالی سامنے آنے کی وجہ سے اسلامی فلسفے کے لیے مزید راستے کھل گئے۔ یہ نظریہ کہ قرآن، عرفان، برہان ایک دوسرے سے الگ نہیں ہے، ملا صدرہ کے بعد بہت زیادہ مشہور ہو گیا۔ بو علی نے عرفا کے طریقوں کو قبول کیا، لیکن محتوا کے اعتبار سے وحدت شخصیت کو قبول نہ کر سکا۔ حتیٰ شیخ اشراق بھی، جنہوں نے اشراقی طریقہ اور شہودی طریقہ پر بہت زیادہ زور دیا ہے، وہ بھی یہاں تک نہیں پہنچ سکے۔ فلسفر کے درمیان وہ واحد شخصیت جو دونوں اعتبار سے یہاں تک پہنچی ہے، ملا صدرہ ہیں۔
وہ اپنے محتوا کے اعتبار سے بھی عرفان تک پہنچ سکا ہے, اور روش و طریقہ کے اعتبار سے بھی وہ عرفا کی باتوں پر تصدیق کرتا ہوا نظر آتا ہے. وہ شہود کو واقعیت تک پہنچنے کا ایک ذریعہ مانتا ہے. اس کے مطابق اس طریقے سے بہتر پہنچا جا سکتا ہے. لہذا وہ محتوا کے اعتبار سے بھی اس بات تک پہنچا ہے. اس کے بعد عرفا کی باتوں پر اس کے تفصیلی بیانات موجود ہیں, یعنی عرفان نظری پر اس کا ایک مجموعہ موجود ہے. یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ جناب صدرا کے بعد عرفان نظری کے محققین جناب صدرا کے پیروکار ہی ہیں. آج ہمارے پاس جو کچھ ہے تیسری نسل ہے, یعنی عرفان نظری کے تین دور ہیں. اس کے تیسرے دور کو نسل صدرائی سے تعبیر کرتے ہیں جو آج تک چلے آ رہے ہیں. صدرائی دور کی بعض اہم خصوصیات ہیں, میرے خیال میں وہ قابل توجہ ہیں. ہمارے استاد محترم اسی نسل سے ہیں, علامہ طباطبائی اسی نسل سے شمار کیے جاتے ہیں. جناب قمشائی مرحوم ملا علی نوری, مرحوم بیدا آبادی, فیض کاشانی بھی اسی نسل سے ہیں, اور مزید یہ سلسلہ اسی طرح آگے بڑھ رہا ہے. اس گروہ کی چند ایک خصوصیات ہیں جن کی میری نظر میں بہت اہمیت ہے. یہ لوگ خالص عقلی کام کرتے ہیں, لیکن بالکل اس جگہ پر پہنچتے ہیں جہاں شہود پہنچا ہے. خالص شہودی کام انجام دیتے ہیں اور بالکل اس جگہ پہنچتے ہیں جہاں عقل پہنچی ہے. شریعت کے مطابق امور کو انجام دیتے ہیں اور ایسی جگہ پہنچتے ہیں جہاں سب کا اتفاق پایا جاتا ہے. پھر جب درجہ بندی کرتے ہیں تو فلسفے کو اس کی جگہ رکھتے ہیں. فلسفے کی نسبت عرفان نظری کو مرکزی حیثیت دیتے ہیں اور شریعت کو سب سے بالا تر رکھ جانتے ہیں. میرے خیال میں علامہ نے فلسفے میں سب سے بڑا اور اہم کام جو انجام دیا ہے وہ علم النفس کی بحث کو فلسفے میں زندہ کرنا ہے. وہی چیز جو آج فلاسفی آف مائنڈ کے نام سے مشہور ہے. انہوں نے عیون مسائل النفس لکھی ہے جو کہ ان کی سب سے اہم فلسفی کتاب ہے. کیا آپ کے پاس یہاں عیون ہے؟ یہی ہونی چاہیے. نہیں یہاں نہیں, یا مجھے نظر نہیں آ رہی. یقیناً ہونی چاہیے, یا ہو سکتا ہے کوئی لے گیا ہو. اصل میں دوست آتے ہیں اور یعنی وہ کتابیں لے جاتے ہیں اور پھر واپس نہیں کرتے. جی افسوس کے ساتھ ایسا ہی ہے. ظاہراً یہاں ہے. مل گئی کیا؟ میرا خیال ہے کہ یہاں ہے. جی یہیں ہے. بہت اچھا. یہ عربی زبان ہے. کیا اس کا ترجمہ موجود نہیں ہے؟ کیوں نہیں, اس کا ترجمہ ہو چکا ہے. کس نے ترجمہ کیا ہے؟ ایک جلد کو جناب احمدیان نے ترجمہ کیا ہے, ایک جلد کو جناب نائجی نے ترجمہ کیا ہے. یہ عربی میں ہے. اس میں 66 عین کے بارے میں لکھا گیا ہے. 66 عین میں نفس کے مسائل کا ذکر کیا گیا ہے. اس کی اصل عبارت اتنی ہے. اصل عیون کی کتاب صرف اتنی ہے. یہ 66 عین خدا تعالیٰ کے اسماء ہیں. یکی از کتابهای ما هم که خیلی زحمت کشیدیم الحمدللہ مورد استقبال ارباب معارف شده به نام عیون مسائل نفس و شرح العیون فی شرح العیون است که کتاب در معرفت النفس است. 66 موضوع درباره روانشناسی بحث کردیم که این رو مدت 5 سال برای عزیزان جوانان اونجا میگفتیم. اس کتاب کا نام رکھنے میں استاد نے بہت ہی عمدہ سلیقہ استعمال کیا ہے. شرح العیون فی شرح العیون. شرح یعنی گھمانا اور عیون یعنی آنکھیں. شرح العیون یعنی آنکھوں کو گھمائیے. اس کتاب کا موضوع بھی جدید ہے. فلاسفی آف مائنڈ آج معاصر فلسفی تفکرات میں مرکزی حیثیت رکھتی ہے. انہوں نے کوشش کی ہے کہ اس فلسفی موضوع علم النفس کو جدید منظم انداز سے تعلیم دیں. عام تعلیمی مراکز میں پڑھائی جانے والی کتب سے ہٹ کر انہوں نے تخصصی کتب لکھی ہیں. یہ جدید بحث ہے
بالخصوص جب تجرد نفس پر 60 دلائل پیش کرتے ہیں اور تجرد نفس کے مفہوم کو 3 مراحل میں واضح کرتے ہیں، اس لحاظ سے یہ مفاہیم بالکل جدید ہیں۔ آج آپ مختلف فلاسفرز کے ساتھ امریکہ میں یا کسی بھی جگہ پر ان موضوعات پر بحث کر سکتے ہیں، البتہ زبان کے فرق کو ملحوظ رکھنا ہوگا تاکہ اصطلاحات کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ سکیں۔ اس لیے یہ موضوعات بالکل جدید ہیں، جیسے ریڈ کشنش کی بحث ہے جو کہ آج فلسفی اذہان میں پائی جاتی ہے اور آج کے اہم موضوعات میں سے ہے، جبکہ علامہ اس کی نفی کرتے ہیں۔ اس کی جگہ علامہ نے جو چیز پیش کی ہے وہ ڈکارٹ کی دوگانگی نہیں بلکہ اس کی دوگانگی سے کہیں زیادہ فاصلے پر ہے، اس لحاظ سے ان کی تھیوری پیش کیے جانے کے لائق ہے۔ علامہ کے نظریات کے بارے میں کچھ کہنا بہت مشکل ہے، حتیٰ علامہ کی تحریر کردہ عبارات پڑھنا بھی طاقت فرسا کام ہے اور ہر کسی کا کام نہیں ہے۔ اگرچہ ان کی باتیں سننا اور ان کے دروس بہت دلچسپ ہیں، ان کی گفتار اور نوشتار میں ایسا فرق ہونا شاید علامہ کی خصوصیات میں سے ایک ہے۔ جب میں نے ان کے دست مبارک سے کتاب لی اور دست بوسی کی، پھر کتاب کو اپنے سر پر رکھا تو انہوں نے فرمایا، یہ میری ام الکتاب ہے۔ میں رات میں گھر آ گیا اور مطالعہ شروع کر دیا، رات بھر نہیں سویا اور پوری کتاب کا مطالعہ کیا، تمام 66 عین کو پڑھا اور پوری توجہ کے ساتھ پڑھا۔ اس میں انہوں نے جو بحث کی ہے اس میں سے 2 نقطے میں یہاں بیان کروں گا۔ ظاہراً اذان کا وقت ہونے والا ہے اور مزید وقت نہیں ہے۔ ایک بات یہ ہے کہ اس دنیا میں انسان ایک ایسی نوع ہے جس میں افراد پائے جاتے ہیں، لیکن آخرت کا عالم اس کے الٹ ہے۔ وہاں انسان ایک ایسا فرد ہے جس کے مختلف انواع ہیں۔ ہمارے پاس اس دنیا میں 9 ہے۔ کہتے ہیں کہ انسان وہی انسان جس کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے اس کی ماہیت ہے، اس کی 9 قابل تبدیل نہیں ہے۔ اب اس کی 9 کیا ہے؟ انسان حیوان ناطق ہے یا حیوان مائت ہے؟ اس پر بحث ہونی چاہیے کہ کون سی 9 ہے۔ انسان وہ حیوان ہے جو تصرف کر سکتا ہے، ایک اخلاق اپنا سکتا ہے۔ یہ انسان اس عظمت کے ساتھ اس دنیا میں ایسی 9 ہے جس کے افراد ہیں، مثلا زید، عمر، بکر، میں اور آپ، ہم سب جو ابھی یہاں ہیں الانسان کے عنوان کے اندر آتے ہیں، یہ 9 ہے۔ لیکن ہمارے اور آپ کے وہ تمام حالات، حتیٰ ابھی ہمارا یہ کہنا اور سننا، حتیٰ یہی کہ ابھی ان کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، یہی جو ہم سن رہے ہیں، یہی جو ہم کہہ رہے ہیں، یہ سب کچھ ہمارے لیے 9 ساز بن جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عالم آخرت اور برزخ میں ایک فرد ہوگا جس کی انواع ہوں گی، یعنی ایک ہوگا اپنی مختلف قوتوں اور صلاحیتوں کے ساتھ۔ یہ چیز وہ ہے جسے انہوں نے عیون میں بیان فرمایا ہے۔ ضروری ہے کہ علامہ کے آثار میں سے ایک اور کا ذکر کروں جو اسلامی معارف میں سے ہے اور آج جس کی بہت اہمیت ہے، ان کی کتاب انہ الحق ہے۔ یہ کتاب حقیقت میں اسلامی فکر میں حق کے مفہوم کے بارے میں ہے۔ آج دنیا میں یہ بات بہت اہم ہے کہ ہم سیکولرزم کے جس مسئلے سے آج دوچار ہیں، سیکولرزم اور اسلامی فکر کے درمیان لڑائی حق کے مفہوم پر ہے۔ سیکولرزم کا اعتقاد ہے کہ حق کا کوئی معنی نہیں ہے بلکہ نفس معنی رکھتا ہے۔ اسلام کا اعتقاد ہے کہ حق معنی رکھتا ہے، اور حق کے مفہوم کو علامہ نے ایک مقالے میں بہت ہی عمدہ بیان کیا ہے، قرآن سے اس کے مادہ کو ذکر کیا ہے کہ جہاں حق کی ذات پروردگار کے ساتھ نسبت دی گئی ہے، وہاں فرمایا ہے انہ الحق۔ انہوں نے بتایا کہ کہاں مادی اعمال کے ساتھ نسبت دی گئی ہے، یہ قرآن حق ہے، اس کا نزول حق ہے، قیامت حق ہے، نکیر و منکر حق ہیں۔ اس کے بعد فارابی کے رسالے فصوص الحکم سے شروع کرتے ہیں، یہ رسالہ محقق کے لیے بہت اہم ہے۔ دینی بزرگ، علماء و عرفاء کی زندگی عام طور پر ایک جیسی ہوتی ہے،
دینی علوم کا حصول ایک ایسا سلسلہ ہے جو ان کی زندگی کو ایک جیسا بنا دیتا ہے۔ وہ لوگ کچھ فرق کے ساتھ بعض امور میں مشترک ہیں، جیسے وہ لوگ کتاب کے ساتھ عشق کرتے ہیں، عام طور پر کتابوں کا ایک بڑا ذخیرہ رکھتے ہیں، وہ اپنے اساتذہ کا بہت احترام کے ساتھ ذکر کرتے ہیں، ان میں سے ہر ایک اپنے اساتذہ میں سے بعض کے ساتھ دیوانہ وار عقیدت رکھتا ہے۔ معمولاً یہ لوگ دنیا کے ہنگاموں سے دور رہتے ہیں اور دنیاوی امور سے کوئی تعلق نہیں رکھتے۔ وہ اہل ریاضت ہیں، سختیوں کو برداشت کرنا اور زندگی میں یک رنگی ان کے لیے ایک قدر ہے۔ معمولاً ان کے معنوی بیٹے زیادہ ہوتے ہیں، جن میں نسبی اولاد کا شامل ہونا بہت کم ہے۔ علامہ کے بارے میں بات کرنے کی کوئی حد مقرر نہیں ہے، کیونکہ علامہ علوم دینی کی وسعتوں میں ایک جہد اور اس کی علامت ہیں، تو کیا اس کی کوئی حد تصور کی جا سکتی ہے؟ علامہ کے مطابق جس قدر اس وادی کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے، کئی میل دور ہو جائیں گے۔ الہی نامے میں علامہ کہتے ہیں، الہی یہ کیسی وادی ہے کہ جب میں ایک بال کے برابر قریب ہونے کی کوشش کرتا ہوں، کئی میل دور ہوتا چلا جاتا ہوں۔